أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والأصل إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بقول ڈاکٹر سر محمد اقبال تمہاری نسبت اسلاف سے ہو نہیں سکتی تمہاری نسبت اسلاف سے ہو نہیں سکتی وہ کردار تم گفتار وہ کردار تم گفتار تم ثابت وہ سیارے پیارے بچوں بزرگوں دوستوں بہنوں اور ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یس میں تلاوت وکن سور کور تم تم سورک ناو پتہ بوزمت زن سورس کیا ناو سورۃ الاثر کے کوثر سکارا لکھا یا سورس لیٹڈ اگر قرآن مجید بدلے یہ اک سور نازل گسے یہ اس انسانیت تربیت خطر کافی قرآن مز کتیا سورت چھ اسٹ 114 ویری گڈ ساروی کھت بوڑ سور کس سورہ بقرہ ویری گڈ کتیا آیت کتیا آیت 286 ساروی کھت لکٹ سور کس سورہ آیت سورہ اس میں تلاوت کرتے ہوئے برہ کن اتنا فرما والا تعالیٰ ول اصر اصر کیا گو اصر سے ڈفرنٹ کامنٹری انٹرپریٹیشن آمز کرنا اخ اثر گو نماز وقت اثر اخ اثر گو زمان اللہ تعالیٰ ہوا امی قسم کہ اس انسان چھ اچھ خسارس مز کت مز گاٹس مز کت مز کس انسان چھ گاٹس مز سری انسان چھ گاٹس مز نا سو انسان چھ گاٹس مز یس انسان کی چیز نہیں کران کہیں تم چیزن ہند ذکر تش آمد اتھی مز ول اس انل انسان لفی خس الا الذین مگر تمو ورائی لوگ چھ ساری خسارس مگر کینسو لوگو ورائی تم لوگ کم چھ یم کیا چھ کران اعمال صالحہ اعمال تم کیا گئے اصل اعمال نیک کام بیئی وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بیئی کیا کمچ تلقین چھ کران حق چھ کمچ حق چھ حق کیا گو پوز سچ ہاں بیئی کمچ صبر چھ صبر کیا گو پیشنس چھ ونان چھ کیا چھ ونان پیشنس اخ لڑکو وو ایم کڑ بیکس لڑکس تھپیر کیا کرے اور واپس کٹس نہ واپس یا کیا سائرس لیکس زور اتی گئی سو خوش گئی نا خوش ملو ایم مطلب چار سور لے پیشنس کا چھ ونان صبر صبر کا تھ ونو اس ایم ترو تھپیر تو رکیو تو ہوئی نے سیم ریئیکشن یور کہیں کیسے ہوئی اس نے ریئیکشن اگر اس کام ایم کر تھی کرو سی کام امس تو تہ مز روزا فرق تیل فرق روزا فرق روزا کھا گو دیٹ مینس اگر تھی ات صبر مظاہرہ کرو اگر تھی ات صبر ہوو دیٹ مینس تہذ پرسنالٹی بن بدل اپوز پوز دونوں کت تہ نش مگر تہ پوز ون یعنی کہ تھی دتو حقس اکیا ساتھ نیک کام کریں تم چیز کت ہوں تھی صبر کرون حق
نیک عمال کرنے ان کا ہیچو تھی گھر ہیچا کر گھر گھر ہیچوا تو گھر گھر تے ہیچو کہ سکولنگ چھ گسا گھر تے اور کی سکولنگ گئے تو نیبر ٹھیک چھا تو کیا جو یور وائی یو آر ہیر رائٹ ناؤ تو کیا زیت ریزن آت کا پرنک خطا پرنت کیا کرو تو پرنت کیا کرو تو جواب کرو تو ویری گڈ مین مینس تھی یور یہ موجود کہ تھی نوکری لگان ٹھیک اگر تھی ام نش گرے بہو کی سکلز ہچو تھی ہوں تم نش زیادہ پونس کم پڑھن کیا ضروری تھی ووتنا تھی پوائنٹس پہ گو دیٹ مینس تھی یور پڑھنے یہ موجود نی کہ مجھے جاب ضرورت تھی یہ موجود پڑھنے تاکہ مین پرسنالٹی گھس ماڈیفائی مین پرسنالٹی کیا گھس ماڈیفائی یوت بہت بہت یوت روز کہیں میان پرسنالٹی مز گئی دہ چینج یہ چینج کت کن یل تھی پریو یل تھی ہچو یل تھی امپلیمنٹ کرو کی چیز تھی بکس پران بک کم موجود آسان تھی تاکہ تھی لگو اخ گائڈنس تھی سمجھو یہ چیز کیا چیز کیا اصل کیا گو خراب کیا گو میان خطر کس بینیفیشل میان خطر کس ہارم یہ کرو تھی آئیڈینٹیفائی یہ کت کن کرو تھی آئیڈینٹیفائی یل تھی سکول یو یہ سر ست ہرو بہیویئر بڑا اصل سر کرو تو ڈیلیور تھی کت کن پکن تھی کت کن پکن کھین گو دیٹ مینس تہد یہ صبر تہد یہ حق تو اصل کام ہچو تھی تک جائے یا جائے علم آس کیا علم ٹھیک سمجھ ہے تران کا اصل پہ یم اسلاف اسلاف کم گئے اسلاف اسلاف جانا اسلاف ٹرم چھا بوزم نا اسلاف گئے اس بڑی اسلاف اس بڑب تم سن مول تم سن مول مگر اسلاف ٹرم چھ ڈیفائن کران کی اسلاف گو بڑب پہ تم سن مول اسلاف ٹرم گئے تم اسلاف یم دینس مز ادبس مز تو علمس مز اسلاف رود سینیرٹی چھ ونان یہ گو بڑب سینیرٹی کھ پہ بیسس پہ ونان ناٹ آن دا بیس آف ایج ایج بیس پہ ٹرم کر ڈیفائن اس کت بیس پہ ٹرم کر ڈیفائن نالج کس بیسس پہ علمکس بیسس پہ ادبکس بیسس پہ اخلاقس بیسس پہ تمہیں گئے اسلاف یعنی کہ یل بہ پنی اسلافن ہز کت کر مے گھس مائنڈس مز کت ان اولیا یل بہ بی اسلافن ہز کت کر مے گھس ان تابی مے یل بہ بی اسلافن ہز کت کر مے گھس ان صحابہ گو دیٹ مینس سن اسلاف لون اس لون یہ سن اسلاف لون یہ کہیں مے اس مول بڑب تم پہ یوتہ زمین پہ اس یوتہ زمین پہ اس یوتہ زمین نا اسلاف ٹرم یل ڈیفائن کرون یہ کرون آن دا بیس آف نالج آن دا بیس آف ایتھکس اینڈ ورچوز اخلاق عمل امن بیس پہ ٹرم گو دیٹ مینس تھی یور امے چیز ہچنے امے چیز ہچنے یور اگر تھی امو نش ڈیویٹ گو ام چیز تروو تھی یل دیٹ مینس تھی کرو تھی سپوز کمویو پونس بٹ اس تھی انسانیت آس انسانیت کیریکٹرسٹکس آن تم روزن تہ مز کہین اینڈ ایٹ دا اینڈ تھی ہوں آئیڈینٹیفائی کرو تھی ترو نا پچھان مول کس گو بیس کس گئی بوئے کس گو رلیٹوز کم گئی تھی ہوں آئیڈینٹیفائی ہم کر سمجھ تران اوکے اس میکسمم مطلب ہائر کلاس کس ہائر کلاس مطلب ففتس تم تھی سکستس ایٹتس تم اوکے ایٹتس تم تھی شر اوکے تہ مز کس کس پن ناوچ میننگ پتہ سہ گئی ات کھڑا یمس پن ناوچ میننگ پتہ گو دیٹ مینس تہ پنس پانس سر انٹروڈکشن کھین مہ تھی پن پان تو ڈیفائن کورمت ویل تھی پن پان پتہ کھین ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو ڈیفائن دا نیشن ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو ڈیفائن دا سوسائٹی ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو ڈیفائن دا یونیورس اینڈ دا ورلڈ دیٹ مینس یو پیپل آر ناٹ کیوریس تہ اس زاننے خطر تیار کھین اس سماجس مز اند پک گسا تو گسا کیا
You are just coming here and you use it to mug up with the things. So she want cheese, rata rata, patha, nera, tula bag, answer rawas bukin, questions as answer a bukin, very good, satisfied, okay, dhru. Abhi wana Dr. Salman with Iqbal so, tumhari nisbat aslaaf se ho nahi sakti, wo kirdar tum gufta, they were the characters, but you are just for gregarious persons. Toshu sirf katha yasa. Was Dos, Ratas, YouTube is there, myriads of platforms are there, whether they are online, whether they are offline. Pratka platform is available, magar settle is asra basla yasa. Reason? Ashikathe yasa. Implementation is zero. Ashi implement karantum cheese manas mas. Me unmo toy naavish meaning ka show pata. Yenmo toy toy naavish meaning ka show pata ki toy kat kan zonin rob, toy kat kan zonin panan nebi. تُہ کن زنو صحابی تُہ کن زنو تابی تبا تابی مول موج الیٹیوس از دیٹ امپاسبل چیز سمجھ اگر بچس بہ کیا چھس مے کیا کام چھ بہ کیا ہیت کران بہ سکول ایوان مے کیا یم چیز سمجھ اتا نا اس کے بعد کیا اسے کران یس تہ چیز تہ وچھو اخ لیٹڈ کیا تھویو نالج اخ لیٹڈ اسے تہ زانان اگر مے ناو مے کیا ناو میننگ کیا امچ ٹھیک چھا سمجھا تران کا مے ایٹماسفیئر مز یم چیز کم کیا گئے ٹیچر کیا گو پیرنٹ کیا گو ریلیٹیوز کیا گئے ریلیجن کیا گو دین کیا گو تن سو ہم ٹرمن سے واقفیت روزی سمجھتا نا ام چیز کرو تو امپلیمنٹ پنس پانس مز ام چیز پنس پانس مز امپلیمنٹ کرن تھی پنہ لائف مز تبدیلی سو اگر تھی ون تھی کیا یور سکولس مز تھی کیا کرنے ہو یور ہاں کم خطر ہو یور ادب ہچنے خطر علم ہچنے خطر گو تھی علم ہچن ادب ہچن اد ہے تہ پرسنالٹی بن ٹھیک ام چیز مے ون ام کروا تھی امپلیمنٹ پنس پانس مز ام انوا تھی پنس پانس مز گو تھی یتھے تھی امپلیمنٹیشن ان ونو تھی تر سمجھ زندگی کت ونان اس کیا اس کیا بت کر اس کت گھن ٹھیک انشاء اللہ سی کر عمل سوچا ازو اس اند پک سنس ایٹماسفیئرس مز کیا چیز امن رلیٹڈ تھو نالج ہوچ انسان اور انشاء اللہ پک پہ انسان برو کن باقی وسلام زیادہ ٹائم تو کی باقی وسلام